वेलकम आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू हम कर रहे थे पहले तो कि पीडीएम के अंदर क्या हुआ, और अब हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि जेयूआई के अंदर क्या हुआ। देखिए, जेयूआई के जो मौलाना शिरानी हैं उनकी गुफ्तगू हमने सुनी है, काफ़ी बिटर गुफ्तगू उन्होंने की है, लेकिन मुझे इस बात पर हैरत है कि इतने सालों तक वो पार्टी की नुमाइंदगी भी करते रहे, पार्टी के यानी कोटा के ऊपर ही वो जो नज़रियाती काउंसिल है, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल, उसके चेयरमैन रहे 5 साल तक। उस वक्त तक तो उन्हें याद नहीं आया कि ये मौरूसियत की पार्टी बन गई है, ये एक अलहदा जेयूआई है, हम एक अलहदा जेयूआई हैं। अचानक ये ऐसी स्टेज के ऊपर जब पीडीएम की मूवमेंट अपने अरूज पर थी, उस वक्त ये इख्तलाफात इतनी शिद्दत के साथ जो सामने आ रहे हैं, जिसे मैंने कहा कि मौलाना से टकरा गए हैं। अब क्या होगा, जेयूआई जो है उसको इंटैक्ट रखने के तो मेरे ख्याल से अब इम्कानात बहुत कम हैं, लेकिन क्या मौलाना शेरानी उतनी ही यानी पजीराई हासिल कर पाएंगे जो इस वक्त मौलाना फजल रहमान को हासिल है पार्टी के अंदर, या वो एक ग्रुप बन के बस फिर फिजल आउट हो जाएंगे? मुबशर, हाउ डू यू सी दिस सिचुएशन इन जेयूआई? मेरी अभी जी पाकिस्तान में एक दो साथियों से बात हुई है, दोस्तों से, और जो जेयूआई के हैं, और वो ये कहते हैं कि मौलाना शरानी जो है वो इलेक्शन कमीशन को अप्रोच कर रहे हैं और ये कहने के लिए कि जेयूआईएफ की रजिस्ट्रेशन को कल अदम किया जाए, क्योंकि असल में तो जेयूआई इस्लाम यानी जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान है, जो जमात है जो मौलाना मुफ्ती महमूद की थी। तो मौलाना फजल रहमान ने उसके साथ ज्यादती की है और वो ये डिमांड कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान एक नई जमात जो है वो तो सामने आने वाली है, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि मौलाना फजल रहमान के लिए बड़ा सीरियस एक चैलेंज है। मौलाना शरानी, हाफिज हुसैन अहमद उन लोगों में से हैं जो उम्र में भी बड़े हैं और जो दीनी एतबार से भी जिनका बहुत कर्जा है और बड़ी उनकी रिस्पेक्ट है। और ये मौलाना फजल रहमान से पहले के मेंबर्स हैं जेयूआई के। तो मौलाना फजल रहमान ये भी नहीं कह सकते कि मैं इनसे पहले मगर आया था, मुझे मुबशर, पता आपको है। याद होगा जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान जो है वो डिवाइड हुई थी जब मौलाना समीउल हक ने अपना ग्रुप बना लिया था और मौलाना फजल रहमान साहब ने अपना ग्रुप बना लिया था। उस वक्त तो शिरानी साहब नहीं बोले कुछ। ये जो अब वक्त की नज़ाकत को सामने रखते हुए अगर आप जायज़ा लें इसका, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये उन कामयाब कार्रवाइयों का एक हिस्सा है जो वो चाहते हैं कि पीडीएम जो है ये फिजल आउट हो जाए? देखें, वो उसकी एक रीजन डिफरेंट थी जब समीउल हक साहब ने अपना बनाया था, क्योंकि एक बात याद रखें कि समीउल हक साहब के वाले जो थे मौलवी अब्दुल हक थे और उन्होंने अखोड़ा खटक में आके मदरसा बनाया था। और उनका क्लेम टू फेम ये था कि दारुल उलूम देवबंद के बाहर सबसे बड़ा जो देवबंदी मदरसा बनाया था वो मौलाना समीउल हक के वालिद ने बनाया था। तो मौलाना समीउल हक जो थे वो एक्चुअली ये समझते थे कि सियासत में मजहब होना चाहिए, और वो देवबंदियत के लिए जो काम कर रहे थे उस वजह से उन्होंने समझा कि वो अलग हो जाए। अब जो अलहदगी है ये खालिसतन पॉलिटिकल अलहदगी है और पॉलिटिकल मफादात के लिए है। और आप ये समझे कि आपके जो अकाबरीन हैं इस वक्त जमीयत उलमा इस्लाम के, वो मौलाना फजल रहमान से एग्री नहीं करते। मुझे इसमें कोई शक नहीं है, मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि मौलाना फजल रहमान 2 से 5 दिनों में इस कू के ऊपर काबू तो पा लेंगे और डैमेज कंट्रोल भी कर लेंगे, लेकिन इससे पीडीएम को बहुत ज्यादा डैमेज हो जाएगा। और जो मैं पिछली ब्रेक में आपको कह रहा था कि अब जूतों में दाल पटने वाली है पीडीएम के लिए, हुकूमत के लिए बड़ी आसान सेलिंग हो गई है। और ये जो है अब पीडीएम को बकायदा सर जोड़कर बैठना है, वो हुकूमत के ऊपर इन बातों से प्रेशर नहीं डाल सकते। लेकिन अब आप मुबशर, आप देखें ज़रा थोड़ा सा पीछे की तरफ चलते हैं। आप देखिए, मौलाना फजल रहमान ने कई मिलियन मार्च किए हैं, चाहे वो बलोचिस्तान था, चाहे वो केपीके था, चाहे वो कराची था, चाहे वो पंजाब था। जो वर्कर्स की स्ट्रेंथ है उसके मज़ाहिर तो वो हम देख चुके हैं बेपनाह दफ़ा। अभी हाल ही में जो तहरीक चल रही है उसके बारे में भी हुकूमत की तरफ से भी और उनकी मुखालिफ पार्टियों की तरफ से भी यही कहा जा रहा है कि जी ये तो असल में मदरसे के स्टूडेंट हैं जो इन तमाम जलसों की रौनक हैं। तो जब इतनी कुव्वत के साथ फॉलोइंग है मौलाना फजल रहमान की, तो मौलाना अख्तर शिरानी क्या करेंगे? मतलब इस स्टेज के ऊपर एक नए ग्रुप को तश्कील दे के मैं आपसे सबसे ये पहली बात ये है, हम नाजरीन के लिए ये मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। आप बताइए कि बेसिक स्ट्रेंथ जो है वर्कर की ग्रास रूट लेवल के ऊपर, वो तो मेरे ख्याल से मौलाना फजल रहमान के पास है, तो मौलाना शिरानी कहाँ बिल्कुल खड़े है, हैं? इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात उनको जो एडवांटेज है जी, उनको और हाफिज हुसैन अहमद को, कि उनको मसलकी बुनियाद पे बुरा नहीं कहा जा सकता। कोई स्टूडेंट और मदरसे का जो है और मौलाना फजल रहमान का फॉलोअर, वो उनसे डिसएग्री जरूर कर सकता है लेकिन उनको बुरा नहीं कह सकता, और उनकी पब्लिकली बुराइयां नहीं होंगी। ये उनको एक बहुत बड़ी एक एज उनको हासिल है। बहरहाल उनका एक अपना हल्का अहबाब है और आसान काम नहीं है
جو وہ کر رہے ہیں، لیکن تو وہ سوچ سمجھ کے کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیں جو اجلاس انہوں نے اسلام آباد میں بلا لیا ہے، وہ تمام کے تمام ڈسیڈنٹ رہنماؤں کا انہوں نے اجلاس بلوایا جے یو آئی کے، جو اس کا مطلب ہے کہ بہت بڑی تعداد ہے. اور اگر وہاں 30-40 اکابرین جمع ہو جاتے ہیں، 100 نہیں بھی ہوتے، تو آپ سمجھیں کہ کتنا سیریس ڈینٹ ہے. یہ آسان کام نہیں ہے اتنا. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات ہے اس کی ٹائمنگ، جو آپ نے پہلے بات کی تھی. یعنی یہ مولانا فضل الرحمان اس ٹائمنگ کو دیکھ نہیں سکے، اور اتنے زیرک سیاستدان ہونے کے باوجود اس کو پری ایمپٹ نہیں کر سکے. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ عمران خان جو ہیں وہ نہ صرف لکی ہیں، نہ صرف فارچونیٹ ہیں، بلکہ ان کا جو ہائی مورل گراؤنڈ پہ وہ کھڑے تھے کہ میں نے بالکل ڈیل نہیں کرنی، این آر او نہیں کرنا. میں بھی ان لوگوں میں سے ہوں جو کہتے تھے کہ جی پولیٹیکلی اپروچ کرو اس بات کو، انہوں نے دیکھیں نا. نہیں کیا. آپ مبشر آپ یہ دیکھیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے ہمیشہ ماضی میں بھی یہی کچھ کیا ہے کہ آپ پیپلز پارٹی جیسی جماعت کے اندر سے پیٹریوٹ نہیں بنی تھی، کہ آپ پاکستان مسلم لیگ نون میں کے اندر سے کاف نہیں بنی تھی. تو اس طرح کی یعنی ماضی کے اندر مثالیں تو بے پناہ موجود ہیں، لیکن ورکر جو ہے وہ ڈیوائیڈ نہیں ہو رہا ہے. میرے خیال سے میں کنوکشن کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو ہارڈ کور ورکر ہے یا جو مدرسے کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ ابھی تک بھی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہیں. اور اگر ایسا ہے تو شیرانی صاحب بیٹھ کے پریس کانفرنس کر سکتے ہیں، میرے خیال سے کچھ شاید ان ہاؤس اجلاس بھی بلا لیں. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ مولانا کی جو صحیح اسٹرینتھ ہے اس کو ڈیوائیڈ کرنے میں کامیاب ہوں گے وہ؟ نہیں، دیکھیں نا جی، بات یہ ہے کہ کاف لیگ کا تو ڈیفرنٹ طریقے سے بنی تھی. وہ تو میاں صاحب راتوں رات غائب ہو گئے تھے، تو چودھری صاحب کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ اپنی جماعت بنا لیتے. اور جو پیٹریٹ بنی تھی وہ اپنی کرپشن کی وجہ سے بنی تھی کہ وہ سارے نیب میں جا رہے تھے، 15 کے 15 لوگ شیرپا سمیت سوا اور دیگر احباب جو تھے، تو انہوں نے پیٹریٹ بنا لی تھی اور حکومت کے ساتھ شامل ہو گئے تھے. یہاں پہ مولانا شرانی کو حکومت کا کوئی عہدہ نہیں مل رہا، یہاں پہ وہ کوئی کوئلیشن نہیں بن رہی ان کی. لیکن اگر وہ ایک گروپ بھی بنا لیتے ہیں اور وہ الیکشن کمیشن میں رجسٹر ہو جاتا ہے، اور اگر عمران خان سے ان کا الحاق ہو جاتا ہے جے یو آئی، وہ تو ہم سن رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے ان اکابرین کو دعوت دی ہے باقاعدہ کہ آپ آئیں اور ہمارے صفوں میں شامل ہو جائیں. تو انہوں نے سیاسی مات دے دی، پھر تو پی ٹی آئی جو ہے وہ جیت گئی. اور اب پی ٹی آئی کو کوئی غلط بھی نہیں کہہ سکتا. آپ پی ٹی آئی کو جو مرضی کہیں، سلیکٹڈ کہیں، سلیکٹر. مگر آپ یہ بھی تو یاد رکھیں کہ پی ٹی آئی میں اگر وہ شامل ہو جاتے ہیں تو ان کا بھی وہی حال ہوگا جو پہلے شامل ہوئے ہیں. کدھر گئے وہ چند صاحب، وہ کدھر گئے باقی کے لوگ؟ کاف لیگ بھی ہے، ایم کیو ایم بھی ہے، اور لوگ بھی ہیں. ان کو اپنی جماعت بنا کے، اپنی شناخت بنا کے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ الحاق کر سکتے ہیں. دیکھیں نا ان کے پاس تو ایم این ایز، ایم پی ایز ہیں نا، اس لیے ان کی سٹرینتھ اور ان کے جوائننگ کی جو قوت ہے وہ ہمیں سمجھ میں آتی ہے. مولانا شرانی کے پاس یہ قوت ہے یا نہیں ہے، یہ فیصلہ ہونا بھی باقی ہے. 2 سال کے بعد بن جائے گی. آج پی ٹی آئی ان کو عزت دے گی تو کل وہ ان سے کچھ اور بھی لے لیں گے، فکر نہ کریں. میں آپ کو بتا رہا ہوں، اب آپ مرثیے پڑھیں، روئیں آپ لوگ. پی ٹی ایم آپ کی گر رہی ہے، ٹوٹ گئی ہے، لڑک گئی ہے. آ گئے نا پھر، آ گئے نا اپنی اصلیت پر، پھر دوبارہ پھر مجھے پارٹی بنا دیا آپ نے. دیکھیں مبشر، اس آرٹ کے آپ بادشاہ ہیں. پی ٹی آئی کا کچھ نہیں کر سکتے. یہ فن جو ہے، عوام کا مینڈیٹ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، عوام کا ووٹ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. آپ ساروں کی جو ہزار کہتے ہیں نا، کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ ماسٹر ہیں گرگٹ کی طرح سے رنگ بدلنے کے. آپ کے پاس یہ فن ہے. میں آپ کا قائل ہوں، اس بات کا نہیں چاہتا کہ آپ سے یہ سیکھوں، لیکن آپ نے یہ ثابت کیا ہے کہ جس طرح کی صورتحال اس کے مطابق ڈھل جانا چاہیے. ہم جیسے جاہنجار لوگ جو ہیں وہ شاید ایسا نہیں کر سکتے. دیکھیں میں آپ کو آج بھی، آپ مجھے کریکٹ می فائم رانگ، میں آپ کو پہلے دن سے ایک بات کہہ رہا ہوں کہ اگر مجھے حکومت میں ہوں اور مجھے خطرہ ہے تو مولانا فضل الرحمان کی ذات سے ہے. لیکن آج تو آپ نے ان کو ریڈیکیول کر دیا. آپ تو جو آج کی گفتگو ہے اس سے لگ رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان تو گئے. بات یہ ہے کہ نہیں گئے. مولانا فضل الرحمان ایک مسلمہ حقیقت ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا. لیکن ایک آدمی ہائی مورل گراؤنڈ پہ نہیں رہتا. بخاری صاحب جب اس طرح کی ڈسیڈنٹ گروپ سامنے آ جائیں اور اگر ایک فارورڈ بلاک بن جاتا ہے جے یو آئی ایف کے اندر، تو وہ ان کے لیے بہت بڑی ہزیمت کا باعث ہوگا. اور پی ٹی آئی کو ہر طریقے سے اس فارورڈ بلاک کو اکوموڈیٹ کرنا چاہیے. بھلے ان کو ایس اے پی ایم بنا کے ایڈوائزر بنا دیں اور حکومت میں صوبائی حکومت دیں. میرے خیال سے مبشر، یہ جو صورتحال اب ہم دیکھ رہے ہیں
اس سے مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو رویہ ہے یا ان کا جو یا ان کا جو موقف ہے اس میں اور شدت آئے گی. بہرحال اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا. بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. ناظرین چلتے ہیں بریک کے اوپر, اور بریک سے واپس آئیں گے تو پھر یہ جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے, جو میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہونے جا رہا ہے نیب اور ایف بی آئی کے بیچ, مجھے تو تصور کر کے بھی اس کا خوف آ رہا ہے, لیکن بات کریں گے جب بریک سے واپس آئیں گے. چلتے ہیں ایک بریک کے لیے.